السلام علیکم دوستو، پولیس کانسٹیبل کے لیے انتہائی اہم سوالات ہیں، انشاءاللہ تعالی یہ سوالات جو ہے ضرور لگیں گے۔ سوالات شروع کرنے سے پہلے اس ویڈیو کو آپ لائک کریں، کمنٹس کریں اور دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک سیریز شروع چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کرنے سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر ویڈیو اپلوڈ ہونے پر آپ لوگوں کو نوٹیفیکیشن مل سکے۔ تھینک یو۔
We'll be right back.